شازیب بلال شامیر محمد جانزیب جانزیب شاہ سلطان جنید شعیب امام علی آزاد اقبال کتنی غریب مجاہد حفیظ نور وسیم صابر فوجی عدنان حفیظ سمیع اللہ سمیع یہاں تشریف لائے جناب اقبال خان صدر کراچی پاکستان پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ تعاون کرنے والے اور ہمارے خاص حصے سے تشریف لانے والے جناب ریاض بھائی پی ایس 102 صدر پاکستان پیپلز پارٹی جناب فائق خان یوسف زئی صاحب کونسلر UC 23 جناب اجمل خٹک صاحب ممبر ایگزیکٹو کمیٹی ڈی ایف اے ایسٹ کراچی سکندر بھائی سیکرٹری لنزلہ اسٹوڈینٹ جناب عدیل صاحب ایس ایچ او صاحب جو ہمارے اس ٹورنامنٹ میں ہمارے ساتھ رہ چکے ہیں جناب ریاض بھائی لال اسپورٹ سپر لیگ فٹبال ٹورنامنٹ زیر اہتمام لال اسپورٹ فٹبال کلب ڈال میں ٹورنامنٹ کے سلسلے کا آج کا ایک شاندار اور خوبصورت فائنل میچ ایک جانبیاں کے مقامی کلب جون مجاہد اور اس کے مد مقابلے کلمت ویل پر سینٹر میچ کا دوسرا آپ جاری دونوں ٹیمیں اب تک بغیر کسی گول کے برابر ہیں گرین مجاہد کے لیے خوشخبری سمیع اللہ جو کہ گول اسکور کرتے ہیں طارق کی جانب سے 500 روپے نقد انعام مدد کے لیے ایک اور خوشخبری صابر فوجی اگر گول اسکور کرتے ہیں تو میر شفیق کی جانب سے 2000 روپے کا اعلان خوشخبری سمیع اللہ اگر گول اسکور کریں گے طارق کی جانب سے 500 روپے نقد انعام گرین مجاہد کی جانب سے ایک اور خوشخبری صابر فوجی اگر گول اسکور کریں گے میر شفیق کی جانب سے 2000 روپے انعام لال اسپورٹ سپر لیگ فٹبال ٹورنامنٹ زیر اہتمام لال اسپورٹ فٹبال کلب ڈال میں ٹورنامنٹ کے سلسلے کا آج کا شاندار اور خوبصورت فائنل میچ ایک جانب یہاں کے مقامی کلب گرین مجاہد اور اس کے مد مقابلے کلمت ویل پر سینٹر میچ کا دوسرا آپ جاری دونوں ٹیمیں اب تک بغیر کسی گول کے برابر ہیں دونوں ٹیموں کی طرف سے خوبصورت گول کا مقابلہ ہے ہم تمام آنے والے شائقین فٹبال کو لال اسپورٹ فٹبال گراؤنڈ پر خوش آمدید کہتے ہیں اقبال خان اور ریاض بلوچ کی جانب سے 1000 روپے کا انعام جو بھی کھلاڑی اگر گول اسکور کریں گے 1000 روپے کا انعام یعنی کہ 2000
को डाल चला बम पड़े ₹3,000 का नकद इनाम इंटरनेशनल बॉक्सर रहीम बाबा और कालू बॉक्सर की तरफ से Ah!
तो अभी देखते हैं यार, ये गोल करने की कोशिश कर रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। हाँ अभी तो एक बंदा फेल हो गया है, अभी दूसरे को ट्राई करने देते हैं क्या होता है। ओके हाँ तो भाई मुकाबला सख्त है, अभी देखते हैं क्या होता है। दो दो गोल हो गए दोनों टीम के, तो अभी देखते हैं विन कौन करता है। ओके कौन सी टीम आ गए, ब्लू टीम। तो ब्लू टीम का अभी जो है पावर थोड़ा स्ट्रांग लग रहा है हमें, तो देखते हैं।